அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் ரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. பிஸ்மில்லாஹ் வல்ஹம்துலில்லாஹ் வஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலா ரசூலில்லாஹ் வஅலா ஆலிஹி வஅஸ்ஹாபிஹி அஜ்மயீன் வமன் தபிஅஹும் பிஇஹ்ஸான் இலா யௌமித்தீன். அம்மா பஅத், ஃபஇன்ன கைரல் ஹதீஸ் கிதாபுல்லாஹ் வகைரல் ஹதி ஹதி முஹம்மத் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் வஷரல் உமூரி முஹ்தஸாத்துஹா வகுல்ல முஹ்தஸத்தின் பிதஅ வகுல்ல பிதஅத்தின் தலால வகுல்ல தலாலத்தின் ஃபின்னார். أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرين آئی پلس ٹی وی کے ہمارے اس پروگرام میں جس سبجیکٹ پر ہم کافی نشستوں میں بتا چکے ہیں، جو آج بھی بتانے والے ہیں، وہ سبجیکٹ جن، جادو کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے، تو اس میں ہم نے کئی نشستوں میں جن اور جادو داخل ہوتا ہے انسانی جسم میں، اثر انداز ہوتا ہے، تو اس کی کیا اقسام بیان کیے تھے. جادو کے بارے میں ایک حدیث محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جادو کیا گیا تھا، وہ حدیث ہم نے پچھلی نشستوں میں کہا تھا کہ بتائیں گے آگے، وہ تفصیل سے آج بتاتے ہیں. اسے غور سے سنیں اور اس سے کیا اسباق، ایک سبق نہیں، کیا اسباق ہمیں ملتے ہیں، اس پر غور کیجئے. صحیح بخاری حدیث نمبر 5763، عائشہ رضی اللہ عنہ زوجہ محترمہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہم ایمان والوں کی ماں، فرماتی ہیں کہ ایک رات میرے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، بہت دعا کیے اور سو گئے. پھر جب آپ اٹھے تو آپ نے فرمایا، اے عائشہ، دو فرشتے آئے میرے پاس جب میں لیٹا ہوا تھا، آنکھیں بند تھیں، ایک فرشتہ پیر کے پاس کھڑا ہوا، ایک فرشتہ سر کے پاس کھڑا ہوا، ایک سوال کر رہا ہے دوسرے سے اور دوسرا جواب دے رہا ہے اس سوال کرنے والے فرشتے کو. سوال کرتا ہے ایک فرشتہ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ہوا ہے، جواب دیتا ہے دوسرا فرشتہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو ہوا ہے، جادو کر دیا گیا ہے. سوال کرتا ہے کس نے کیا ہے، جواب دیتا ہے دوسرا فرشتہ، لبید بن اعصم نام کے یہودی نے کیا ہے. پھر سوال کرتا ہے فرشتہ، کیا چیزیں لے کر جادو کیا ہے، جواب دیتا ہے فرشتہ کہ سر کے بال اور کنگھی لے کر جادو کیا ہے. صحیح بخاری 5763 میں جو الفاظ ہیں ہم وہ بیان کر رہے ہیں. پھر فرشتہ سوال کرتا ہے کہ یہ چیزوں پر جادو کر کے رکھا کہاں پر ہے، تو دوسرا فرشتہ جواب دیتا ہے کہ بنو زریق کے کھجور کے باغیچے میں ذروان نام کا ایک کنواں ہے، اس کنویں میں وہ چیزیں ڈال دیا ہے. پھر دونوں فرشتے چلے جاتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے ہیں، یہ واقعہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے بیان کر دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ صحابہ کو لے کر اس کنویں پر جاتے ہیں اور وہ چیزیں نکالتے ہیں. جبرائیل علیہ السلام کو اللہ بھیجتے ہیں سورہ فلق اور سورہ ناس دے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال اور کنگھی پر اور کچھ چیزوں پر وہ 11 گیٹھیاں ڈال کر جادو کیا ہوا ہوتا ہے. سورہ فلق میں 5 آیتیں ہیں، سورہ ناس میں 6 آیتیں ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک آیت پڑھتے ہوئے وہ ایک ایک گیٹھی کھولتے ہیں، جیسا 11ویں گیٹھی کھل جاتی ہے اللہ کے نبی پر کیا ہوا جادو کا اثر ختم ہو جاتا ہے. سنن ابی داؤد میں بھی یہ حدیث موجود ہے، تفسیر ثنائی میں سورہ فلق اور سورہ ناس کی تفسیر میں بھی آپ کو یہ دلیل مل جائے گی یہ واقعے کی. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رب نے، پوری انسانیت کے رب نے، پورے عالمین کے رب نے سورہ فلق اور سورہ ناس جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا، اس میں جو 11 آیتیں ہیں دونوں سوروں میں،
وہ پڑھنے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا ہوا جادو کا اثر کٹ گیا. اس حدیث سے سبق ملا. شروع میں میں نے کہا کہ ایک سبق نہیں کئی اسباق ملتے ہیں اس ایک حدیث سے. جو وحی اللہ نے نازل کیا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اور حدیث کی شکل میں, وہ وحی لوگوں سے بیان کرتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اپنی مرضی سے کبھی کچھ بھی نہیں بولے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے گواہی دیا اس بات کی سورہ نجم سورہ نمبر 53 آیت نمبر 3 اور 4 میں, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کہتے ہیں. جو کچھ کہتے ہیں جو وحی ہم ان کے طرف نازل کرتے ہیں بس وہی وحی کو بیان کرتے ہیں. یہ اللہ نے رسول اللہ کے بارے میں فرما دیا. اور اب جب چلو ہو گیا جادو کا اثر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, وہ 5763 صحیح بخاری میں آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف کیا تھی اس جادو کے اثر سے. اپنی ازواج کے پاس جانے کی باری بھول رہے تھے, اپنے آپ کو باندھا ہوا محسوس کرتے تھے. تو وہ اب تکلیف میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر بھی نہیں جان پائے کہ یہ جو تکلیف مجھے ہے یہ جادو کے وجہ سے ہے, نہیں جان پائے. فرشتے آئے اللہ کے حکم سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ دعا کیا. عائشہ رضی اللہ عنہ کے الفاظ ہے 5763 صحیح بخاری میں, بہت دعا کیا سو گئے. فرشتے آئے اللہ کے حکم سے اور پھر وہ پورا واقعہ کیا ہے ہم نے آپ کو سنائے. تو فرشتے خبر کر کے گئے تو معلوم ہوا کہ خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ تکلیف پہنچی. اور وہ تکلیف کس نے پہنچایا, کیا چیز کے وجہ سے پہنچی, نبی کو نہیں معلوم. اس وقت تک نہیں معلوم جب تک کہ فرشتے آ کر خبر نہ کر دیے رب کے حکم سے. اب اس کے اندر دوسرا سبق یہ بھی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تکلیف میں بہت زیادہ دعا کیے. کس سے؟ اللہ سے, جیسا کہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تکلیف میں, تکلیف دور کرو بلکہ اللہ سے دعا کر رہے ہیں. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا بھی ہے, اذا استعنت فاستعن باللہ, جب کبھی مدد مانگنا ہے اللہ سے مانگو. اللہ کو اللہ کے ناموں کا وسیلہ دے سکتے, یا اللہ آپ رحمان ہیں, یا اللہ آپ کو آپ کی رحمان صفت کا واسطہ, آپ ہم پر مہربانی کر دیجئے. یا اللہ آپ کو آپ کی رحیم صفت کا واسطہ, آپ ہم پر رحم کر دیجئے. یا اللہ آپ کو آپ کی شافی صفت کا واسطہ, ہم کو شفا دیجئے. یا اللہ آپ کو آپ کی وکیل صفت کا واسطہ, آپ ہمیں اس پرابلم میں سے نکالیے. اللہ کے بندوں کو اللہ کے ناموں کا واسطہ دینا چاہیے دعا میں. صحیح بخاری حدیث نمبر 1010 پر عمل کرتے ہوئے صحابی نے کیا عمل کیے, زندہ بزرگ ان کے درمیان جو تھے ان کو وسیلہ رکھے. بارش کے لیے جب دعا کروانا تھا عمر رضی اللہ عنہ کو, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا عباس رضی اللہ عنہ موجود تھے وہاں پر, ان کو وسیلہ رکھے دعا کے لیے بارش اللہ رب العالمین سے مانگنے کے لیے. دلیل ملی صحیح بخاری حدیث نمبر 1010, صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا جو بزرگ تھے ان سب میں, ان کو جو ہے وسیلہ رکھے جو زندہ تھے عباس رضی اللہ عنہ. تو معلوم ہوا کہ زندے ولی اللہ کا وسیلہ لے سکتے ہیں, ان کو کہہ سکتے ہیں دعا کیجئے, اور اللہ کے ناموں کا وسیلہ ہم دے سکتے ہیں, اور ہمارے نیک اعمال کا وسیلہ بھی ہم دے سکتے ہیں اللہ رب العالمین کو. دعا اللہ رب العالمین سے کیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, 5763 میں معلوم ہوا کہ تکلیف کو اللہ دور کر دو بول کے. تو ہم کو بھی اپنی تکلیف میں اللہ سے دعا کرنا ہے زیادہ سے زیادہ. یہ سبق ملا ہمیں اس حدیث سے. تیسرا سبق 5763 صحیح بخاری کی اس حدیث سے جو ہمیں ملا, کہ لبید بن اعصم نام کے یہودی نے جو جادو کیا, کیا چیزیں لے کر کیا؟ سر کے بال اور کنگھی لے کر. کچھ روایات میں, ابو داؤد تبرانی وغیرہ میں, تفاسیر میں کرتے کا بھی ذکر ہے, لیکن میں چونکہ یہ حدیث بیان کر رہا ہوں تو اس میں جو الفاظ ہے وہی میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. کہ ہو سکتا ہے کہ ہمارا ناخن جس پہ ہمارا پسینہ لگتا ہو, ہمارے بال جس پہ پسینہ لگتا ہے, ہمارے کپڑے, ہمارے کپڑوں کے علاوہ انڈر گارمنٹس, ساکس, شوز, جس پر پسینہ لگا ہو, یہ چیزیں جادوگر کو چاہیے ہوتی ہیں جادو کرنے کے لیے. اور وہ پسینہ جادو میں تھوڑا استعمال ہوتا ہے, وہ سبجیکٹ انشاءاللہ ہم آگے سمجھائیں گے. تو یہاں پر اس حدیث سے جو سبق ملا کہ چیزیں چاہیے ہوتا ہے جادوگر کو جادو کرنے کے لیے جس پر جادو کرنا ہے, صحیح بخاری حدیث نمبر 5763 کے تعلق سے کہ اس حدیث سے کیا اسباق ہمیں ملتے ہیں. تین تو ہم بیان کر دیے, تیسری جو چیز ہم بیان کر رہے تھے بریک سے پہلے اس کو تھوڑا اور ہم سمجھا دیں, کہ اس یہودی کو
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال ملے اور کنگھی اور جس پر اس نے جادو کیا. تو آج بھی اگر کوئی جادوگر کو جادو کرنا ہے تو کپڑا, ناخن, سر کے بال, دوپٹہ, فیس پیس, ساکس, شوز, چپل, جس پہ پسینہ لگا ہو, حاسد شخص جادو کروانے کے لیے چرا کر لے جا کے جادوگر کو دیتا ہے. جادو کرنے کے لیے جادوگر کو وہ چیز کی ضرورت پڑتی ہے. ایک واقعہ میں بیان کروں, بلرام پور میں, اتر پردیش میں میں گیا تھا, تو وہاں پر رقیہ کا ایک مسئلہ پیش آیا. تو اس سے قریب میں جو ڈسٹرکٹس ہے وہاں پر کا ایک واقعہ ہے, نام نہیں لوں گا. ایک مفتی صاحب فلاں علاقے کے, وہ علاج کے لیے کسی پیشنٹ کی بنیان منگائے. تو ہوا یہ کہ یہ لوگ لے جا کر دیے گھر والے. اب وہ بنیان جو ہے لے کر, شاید ان کے پاس کوئی کفر کرنے والے جنات, ظلم کرنے والے جنات رہے ہوں گے, اور وہ مفتی صاحب نام کے مفتی رہے ہوں گے اور جادوگر رہے ہوں گے. تو وہ جنات وہ پسینہ سونگھ کر, جس کا پسینہ اس نے سونگھا ہے وہ جن فوراً پہنچتا ہے اس انسان کے پاس. یہ کانسیپٹ ہے, انشاءاللہ سمجھائیں گے ہم. اور پھر اس انسانی جسم کے اندر جو قرین جن ہے, ہر انسان میں قرین جن ہے, ہم نے شروع کی نشستوں میں بیان کیے تھے جن کا جب سبجیکٹ سمجھا رہے تھے اس میں, تو وہ قرین جن اس انسان کے بارے میں اتنا سب کچھ جانتا ہے جتنا وہ انسان اپنے بارے میں جانتا ہے. تو اس قرین جن سے, یہ حضرت جی کے پاس سے بھیجا ہوا جن, اس کی انفارمیشن لے کر آ کے حضرت جی کو وہ جو جادوگر ہے اس کو جو ہے بیان کر دیتا ہے. اب وہ بابا صاحب جو ہے بیان کرتے ہیں پیشنٹس کے گھر والوں کے پاس. جو پیشنٹ نہیں جا سکا, بیڈ پر ہے, تو اس کی بس بنین لے کر پہنچے تھے. تو جو ہے ہوا یہ کہ پریشان ہو گئے گھر والے کہ کیسا یہ حضرت جی بول رہے, تو بڑے پہنچے ہوئے بزرگ ہے, وہ پیشنٹ کے بارے میں اتنی تفصیل سنا رہے. تو عالم الغیب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اس کو وہ بنین کی ضرورت اس لیے پڑی کیونکہ جن شیطان سونگھ لیا اس پسینے کو جو اس بنین میں تھا, جو انڈر گارمنٹ میں تھا, اور پھر وہ گیا جا کے اسی انسان کے پاس. اس کی سونگھنے کی صلاحیت بہت تیز ہے. مثال کے طور پہ پولیس کتوں کو استعمال کرتی ہے, جو بام ڈیٹیکٹنگ اسکواڈ ہوتے ہیں وہ لوگ کتوں کو لے کے چلتے ہیں تاکہ جو ہے کوئی چیز وہ سونگھ لے اور پتہ چل جائے کہیں پر کوئی چیز ہے کیا. بلکہ تو سونگھنے والی صلاحیت کتوں میں ہے, بلکہ ایک مثال کے طور پہ یہ چیز سے ہمیں سمجھ میں آئی. تو سونگھنے والی کیفیت شیاطین میں بھی ہوتی ہیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنن ابی داؤد میں ہے, کالا کتا شیطان ہوتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. تو کتوں میں جو ہے یہ جو کالا کتا ہے, سونگھنے والی جو طاقت ان کے پاس ہے زیادہ ہوتی ہے. تو جن شیاطین بھی جو ہے کبھی وہ شکل اختیار کرتے ہیں, سونگھنے والی کیفیت وغیرہ ہوتی ہے. تو وہ جس کا پسینہ سونگھا اسی انسان کے پاس جائے گا, کسی اور انسان کے پاس نہیں جائے گا, کیونکہ اللہ کی قدرت دیکھیے, ایک انسان میں دوسرے انسان سے میچ نہیں ہونے والے جو چیزیں ہیں, آئی ریٹینا, دوسرا پسینہ, تیسرا فنگر پرنٹس. ایک انسان کا دوسرے انسان سے نہیں میچ ہوتا. تو جو پسینہ اس انسان کا سونگھا ہے اس انڈر گارمنٹ میں, وہ جن اس جادوگر کے پاس, وہ جن اسی انسان کے پاس جائے گا, چاہے وہ کسی بھی بستی میں ہو, کسی بھی ڈسٹرکٹ میں ہو, کہیں بھی ہو, جائے گا, سونگھے گا, آئے گا, بولے گا کہ جو ہے یہ اس طریقے سے کیفیت ہے. جنات اڑ سکتے ہیں, بہت تیز رفتار ہے ان کی. سورہ سبا اور سورہ نمل کا اگر مطالعہ کریں گے تو انشاءاللہ سبق ملے گا کہ یہ کئی میلوں کا سفر منٹوں میں طے کر سکتے ہیں. اور قال عفریت من الجن جو آیت ہے غالباً سورہ نمل میں, اس آیت سے بھی ہمیں جو ہے سبق ملتا ہے کہ ان کی رفتار بہت تیز ہے. تو وہ جن جا کے انفارمیشن لے کر آیا بابا جی کو, بولا بابا جی پیشنٹ کے گھر والوں کو بولے, تو پیشنٹ کے گھر والے اور عقیدہ اس بابا جی پر بڑھا لیے کہ جو ہے تو بڑے پہنچے ہوئے بزرگ ہے, اتنا سب کچھ جن کے بارے میں بولے. کچھ نہیں, ان لوگوں کو علم نہیں ہے کہ وہ قرین جن سے ان کے پاس کا جن انفارمیشن لا کے ان کو بولا ہے تو یہ ہم کو سنا رہے. لوگوں کو علم نہیں ہوتا ہے. علم لے لیجیے, علم رکھ لیجیے کہ کوئی بھی غیب نہیں جانتا ہے. اگلا منٹ آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے, کوئی حضرت جی, کوئی جوتشی, کوئی تانترک نہیں بول سکتا, کوئی عامل عراف نہیں بول سکتا انشاءاللہ. جس منٹ تک آپ اس کے ساتھ اس کے پاس بیٹھے ہیں اور اس منٹ تک آپ کے ساتھ کیا ہوا جو آپ جانتے ہیں, بس اتنی ہی انفارمیشن اس قرین جن سے وہ بابا جی کا جن نکالے گا اور بابا جی کو سنا دے گا. تو سمجھ لیجئے کہ غیب کا علم کے پاس نہیں ہے. تو یہ
استعمال ہوتا ہے جادو میں پسینہ. میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہا تھا نبی کے کنگھی اور بالوں کی, تو یہ تفصیل اس لیے بتا رہا ہوں کہ جادوگر کے پاس جادو کرنے کے لیے یا پھر کسی کا مسئلہ سمجھنے کے لیے کیا ہے, تو اس چیز کی ضرورت ہوتی ہے جس پر اس کا پسینہ لگا ہوا ہو. اللہ کے بندو, اللہ ہمیں بچائے ایسے کفر سے, ایسے شرک سے. کچھ لوگ میری یہ باتیں سن کر جو ہے آشچریے میں ونڈر فیل کر رہے ہوں گے, تعجب سے ہوں گے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی مفتی صاحب, کوئی عامل صاحب جو ہے ایسا جن شیطان کو اپنے پاس رکھ کے ان سے ایسا کام کر رہا ہے. جی ہاں کرتے ہیں, جس کا ایمان و عمل صحابہ کے مطابق نہیں ہے گمراہ ہو گئے. ایسے بہت سارے جو ہے خرافاتی لوگ, بدعتی لوگ ہیں مسلمانوں کے درمیان میں, جو حلیہ تو بنائے ہوئے ہیں مولوی صاحب کا کہ یہ بڑے عالم ہیں, حافظ ہیں وغیرہ, لیکن کرتے ہیں, پیٹ ہے ان کا اور پھر ان کو جو ہے بہت ساری خواہشات بھی جو ہے جاگ جاتی ہے. نوٹ کمانا ہے تو اب علاج کے بہانے اور یہ سب خرافاتی چیزوں کے بہانے کچھ بھی کرتے ہیں, اور لوگوں کے اندر اپنا جو ہے ایک رواب بتانے کے لیے اور اپنے آپ کو بزرگ ثابت کرنے کے لیے کہ میں بہت پہنچا ہوں, ایسا کرتے ہیں, کفریہ طریقوں سے کرتے ہیں, وہ سب چیزیں جائز نہیں ہیں. تو 5763 صحیح بخاری سے سبق ملا کہ وہ جو چیزیں جو لبید بن عاصم رسول اللہ کے لیا تھا, سر کا بال اور کنگھی وغیرہ, وہ پسینہ اس میں جو رسول اللہ کا تھا, اس وجہ سے وہ جادو کر پایا اور وہ جادو کا اثر ہوا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جن مسلط کرنے والا جادو نہیں تھا, صرف جادوئی اثر پہنچا دیا گیا تھا, باذن اللہ جادو ہوا تھا. اور میرا تو ایمان ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جادو ہوا ہے, میرے رب کو نبیوں کو جو آزمانے کا ایک نظام رب کے پاس ہے, وہ رب کو آزمانا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اس لیے آزمائے. اور دوسرا میرے رب کریم کو نازل کرنا تھا سورہ فلق اور سورہ ناس محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, اس لیے بھی وہ جادو کا اثر ہوا اور زائل بھی ہو گیا اللہ کے حکم سے. اور امت محمدیہ کو سبق دینا چاہ رہے تھے اللہ, اپنے بندوں کو اللہ سبق دینا چاہ رہے تھے کہ میں چاہوں تو میرے نبی کو بھی اپنی بارگاہ کا محتاج کر سکتا ہوں, بیمار کر سکتا ہوں, پھر میں ہی اس کو شفا دینے والا ہوں. اللہ سبق دینا چاہتے اپنے بندوں کو, ہمیں سبق مل رہا ہے کہ ہمیں سبق لینا چاہیے قرآن سے اور احادیث سے, اور اپنا تعلق اپنے رب سے جوڑنا چاہیے. صحیح بخاری حدیث نمبر 5763 میں سبق ایک اور ملتا ہے کہ وہ چیزیں کنویں میں رکھا تھا تو اللہ کے نبی نکال کر زائل کیے, تو سورہ فلق اور سورہ ناس جو جبرائیل لے کر پہنچے تھے وہ پڑھ کر زائل کیے. تو جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا ہوا جادو سورہ فلق اور سورہ ناس سے کٹ سکتا ہے, تو ہم امتیوں پر کیا ہوا جادو سورہ فلق اور سورہ ناس سے نہیں کٹ سکتا. ایمان مضبوط کرنا چاہیے اللہ کے قرآن پر ہمارا, کیونکہ ایمان کے 6 ارکان میں ایک رکن ہے کتابوں پر ایمان رکھنا. تو کتابوں پر ایمان جو ہمیں رکھنا ہے, اس میں اللہ رب العالمین کی جو نازل کردہ پرانی کتابیں ہیں, پچھلے نبیوں پر جو نازل ہوئی تھی ان پر ایمان رکھنا ہے. لیکن آج وہ پرانی کتابیں جو گزر چکی ہیں وہ شریعت ہمارے لیے نہیں ہے. آج جو ہمارے لیے شریعت ہے وہ شریعت ہے قرآن مجید اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس پر ایمان ویسے ہی رکھنا ہے جیسے صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین نے رکھے. اور اس قرآن سے ہدایت حاصل کرنے کا ایمان ہو, رحمت حاصل کرنے کا ایمان ہو, اس سے جو ہے ہم انشاءاللہ تعلیم اس کی لیتے رہیں گے تو جو ہے تقویٰ بھی حاصل ہوگا انشاءاللہ. کیونکہ جب ہم سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 2 پڑھتے ہیں تو ایک سبق ملتا ہے, وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. ہم اللہ کے قرآن کی آیتوں کی تلاوت کریں گے تو ایمان میں زیادتی ہوگی, ایمان میں زیادتی ہوں گی تقویٰ بڑھے گا انشاءاللہ. اس قرآن سے شفا حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اللہ رب العالمین کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب سورہ فلق اور سورہ ناس نازل ہوا اور وہ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنے سے اللہ کے حکم سے جو ہے جادو کا اثر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا ہوا زائل ہو گیا, ختم ہوا, تو ہم امتیوں پر بھی کیا ہوا جادو اگر کسی نے کیا ہے باذن اللہ وہ اثر ہو گیا, تو کٹے گا. سورہ فلق اور سورہ ناس کو ہم اسی یقین اور ایمان کے ساتھ پڑھیں اور اللہ کو یہ بولتے ہوئے پڑھیں, اے اللہ آپ کے حبیب, آپ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے آخری نبی آخری رسول جس کے ہم امتی ہیں, اللہ ان پر کیا ہوا جادو سورہ فلق اور سورہ ناس کو آپ نے نازل کیا اور اس کے پڑھنے سے جب کٹ سکتا ہے تو ہم پر بھی جو ہے آپ رحم و کرم کیجئے, ہم بھی سورہ فلق اور سورہ ناس کو اسی یقین کے ساتھ پڑھیں گے اللہ کہ ہم پر بھی کچھ اگر جادو جن شیطان ہے تو کٹ جائے اللہ. اللہ سے کہتے رہیں گے, اللہ کی رحمت جوش میں آئے, اللہ رب العالمین کا کرم ہوگا انشاءاللہ. اللہ کے بندو مسلمانوں, اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارو. اللہ رب العالمین کے قرآن کو جو بندہ ترجمے سے پڑھے گا اس کا ایمان مضبوط ہوگا. سورہ صاد سورہ نمبر 38 آیت نمبر 29 میں اللہ نے کہا, کتاب انزلناہ, کتاب یہ کتاب قرآن مجید, انزلناہ الیک نازل کے ہم نے آپ کی طرف, اللہ فرما رہے ہیں, مبارکن بابرکت ہے, لیدبروا آیاتہ اس کی آیتوں میں
غور و فکر کرو، تدبر کرو. وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، اور اس سے نصیحت تو وہ حاصل کرتے ہیں جو عقل مند ہے، دانش مند ہے. یہ رب نے کہا. اللہ کے بندو، قرآن سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شفا حاصل کیا. اللہ کو پکار کر، اللہ رب العالمین نے شفا دیے، ہم بھی شفا حاصل کر سکتے ہیں. قرآن کو پڑھیے، انشاءاللہ شفا ملے گی. اللہ رب العالمین کے ہم بندے سورہ فلق اور سورہ ناس کے شان نزول کو سمجھ لیں، اور ان سورتوں کی جو آیتیں ہیں اس کے ترجمے کو اچھے سے سمجھ لیں، تو معلوم ہو جائے گا کہ انشاءاللہ جادو اگر کسی پر کیا گیا ہے تو وہ جادو کٹ سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ کامل یقین کے ساتھ ان دونوں سورتوں کا ورد زبان پہ ہمیشہ رکھنا چاہیے. کوئی بہن ہے، کسی پر اگر ہو گیا ہے جادو، تو ترکاری کاٹ رہے ہوں، پکوان کر رہے ہوں، جھاڑو کر رہے ہوں، ذکر زبان سے جاری رکھیں. صرف حمام میں جا رہے ہوں، ذکر نہیں کر رہے ہیں، حمام سے باہر اپنے کمرے میں ہیں، کچن میں ہیں، جہاں کہیں بھی لیٹے ہوئے وغیرہ، یا پھر بازار جا رہے ہیں، سفر میں ہیں، زبان پہ اللہ رب العالمین کا ذکر رکھیے، انشاءاللہ کرم ہوگا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اماوس کا جو مسئلہ ہے، اماوس کے دن میں تکلیف ہماری بڑھ جاتی ہے. اماوس کا کانسیپٹ ہم مسلمانوں کے پاس تو نہیں ہے، پورنیما اور اماوس کا کانسیپٹ نان مسلمز کے پاس ہے، لیکن ٹھیک ہے اگر ان کے پاس بھی ہے تو اس دن میں، یہ ہمارے تجربے میں ہے معالجین کے، کہ جی ہاں ایسا ہو رہا ہے کہ اس دن جس پر جادو کیا گیا ان کی تکلیف بڑھ جاتی ہے بہت زیادہ، ایسا کہ اب ان کا انتقال ہو جائے گا کیا، ایسا جو ہے سبحان اللہ تکلیف ان کی بڑھ جاتی ہے. تب کیا کرنا چاہیے؟ کرنا یہ چاہیے کہ اللہ رب العالمین کا ذکر زیادہ کرے. اور ان ایام میں میرا ایک تجربہ ہے اور مشورہ دیا کرتا ہوں، سورہ فلق اور سورہ ناس جتنا ہو سکے پڑھیے، اور سورہ بقرہ پڑھیے، انشاءاللہ وہ اماوس اور پورنیما والے دن بھی، یا پھر جس میں نان مسلمز کی جو عیدیں ہوتی ہیں اس میں بھی پیشنٹس کہتے ہیں کہ بہت زیادہ جو ہے تکلیف بڑھ جاتی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ شیطان کو خوش کرنے والے کام کچھ زیادہ کیے جاتے ہیں، تو اس میں جو ہے شیطانی طاقتیں بڑھ جاتی ہیں، تو جس پر جادو کیا گیا یا جن مسلط ہے تو اس کی کیفیت اور زیادہ جو ہے بڑھ جاتی ہے. تو اس میں پیشنٹ کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ سے دعا کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے جو شفا مانگنا چاہیے. اللہ رب العالمین سے ہم کو کہنا چاہیے کہ اے اللہ ہم پر رحم و کرم کیجئے، ہمیں شفا دیجئے، اور فلق اور ناس کا ورد کرے. لیٹے لیٹے اگر کیفیت بہت زیادہ تکلیف والی ہے ان ایام میں جن کا نام میں نے لیا ہوں، تو انشاءاللہ لیٹے لیٹے بھی فلق اور ناس کا ذکر کہ یا اللہ آپ کے حبیب پر کیا ہوا جادو فلق اور ناس سے آپ کے حکم سے کٹا، ہم وہی پڑھ رہے ہیں، ہم پر بھی جو تکلیف ہے کٹ جائے. تو سورہ فلق اور سورہ ناس کا جتنا زیادہ ورد کریں گے کرم ہوگا، جادو کٹے گا اور اللہ رب العالمین کی جانب سے شفا مل جائے گی. ناظرین، ہماری آج کی اس نشست کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ ہم آئندہ نشست میں اور مزید معلومات کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، جن جادو کے سبجیکٹ پر اور اس کے علاج کیسے کیا جاتا ہے اس کے سبجیکٹ پر، کتاب و سنت کی صحیح دلائل لے کر. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.